वेलकम बैक नाजरीन। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासत, अरकान असम्बली को शो कॉज नोटिस, बुशरा बीबी की बेल, बट इवन दिन रिहाई मुमकिन ना हो सकना, ये सारी सूरत हाल पे बात करते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। बट मैं यहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का गेस्ट बनाकर नहीं आपको इंट्रोड्यूस करवाऊंगा, मुझे इस पर लीगल ओपिनियन थोड़ी सी ज़्यादा चाहिए होगी। अबूजर सलमान न्याई साहब मेरे साथ मौजूद हैं। न्याई साहब अस्सलाम वालेकुम सर। खैरियत से आप ठीक ठाक हैं? जी अल्लाह का शुक्र। सर सबसे पहले तो मुझे ये बताइए कि ये आज बुशरा बीबी वाला क्या मामला हुआ? बेल भी हो गई, हेडलाइंस भी चली, हर तरफ यही खबरें थी एंड एवरीबॉडी वाज एक्सपेक्टिंग कि शाम तक शायद रिहाई भी, कुछ वकला से भी मेरी बात हुई एंड इवेंचुअली व्हाट हैपेंड? देखिए, नॉर्मल हालात में तो जब इस तरह बेल ग्रांट होती है तो आपको वो मचल के जमा कराने का मौका भी मिलता है, फिर रोपकार इशू भी हो जाता है, फिर जेल जाया जाता है और वहां पे फिर रिहाई मुमकिन होती है। लेकिन क्योंकि रियासत का और उसके इदारों का ये टारगेट है कि हमने बुशरा बीबी को जेल में रखना है और इमरान खान को तंग करना है, उनको परेशान करना है, तो ये रीजन है कि फिर आज हमने देखा कि एक तो जो कंसर्न जज है वो भी छुट्टी पे चले गए और फिर उसके बाद जितने ड्यूटी जजेस थे वो भी छुट्टी पे चले गए और बताया ये कहा गया कि जी सवात में कहीं जनाजे पे जा रहे हैं। लेकिन आई थिंक वो इंसाफ के जनाजा पढ़ने गए थे, मुझे तो ये लग रहा है, क्योंकि हमें तो यही नजर आ रहा था कि जो जुडिशरी है वो कंप्लिसिट है इसमें। रियासत को बिल्कुल फैसिलिटेट किया जा रहा है कि बुशरा बीबी को रिहा आज ना किया जा सके और फिर किसी और फ्रिवलेस केस में उनको गिरफ्तार कर लिया जाए, और मकसद वही है, इमरान खान को परेशान करना है और साथ साथ बुशरा बीबी को भी विक्टिमाइज करना है। अबूजर साहब एक फोटो कल आई एम श्योर कि आपकी नज़र से भी गुजरी होगी, बानी पीटीआई इमरान खान साहब की हमशीरा, वो कोर्ट में कल भी और आज भी इवन शी वाज ऑल अलोन टुडे। एट द सेम टाइम लोगों ने कंपैरिजन के लिए उनके साथ एक और फोटो लगा रखी है कि जिसके अंदर मखसूस नशिस्तों वाला जब मामला तहरीक इंसाफ के हक में आया वो डिसीजन, तो उसके बाद लंबी चौड़ी तादाद होती थी खवातीन की कोर्ट रूम्स के अंदर। इसके ऊपर किसको ब्लेम करेंगे? व्हाट हैज हैपेंड? क्या पीटीआई में इस कदर तोड़फोड़, इस कदर डिवीजन होगी हुई है कि इमरान खान साहब की अपनी फैमिली, उनकी फैमिली की खवातीन के साथ भी कोई लोग कोर्ट रूम तक नहीं जा पा रहे? नहीं, ऐसी कोई डिवीजन नहीं है। देखिए, व्हेन इट कम्स टू खान साहब फैमिली, उस पे ना कोई डिवाइड है ना कोई इलविल है, वो सब हमारे लिए काबिल एहतराम है, बल्कि वो खान साहब की फैमिली है तो हम उनकी बहुत इज्जत करते हैं। और कल वाला जो आप बता रहे हैं वो बिल्कुल एक अफसोसनाक वाकया है, लेकिन मेरे ख्याल से उसमें एक थोड़ा सा इशू मिसकम्युनिकेशन का भी था। वो सलमान राजा साहब ने, आपने देखा होगा, उसकी एक एक्सप्लेनेशन भी दे दी थी। हम इस पे काम कर रहे हैं कि कल को कोई मिस कोऑर्डिनेशन ना हो, इंशाल्लाह आप देखेंगे अब ऐसा कुछ भी नहीं होगा। पूरी पार्टी खान साहब के लिए खड़ी है, उनकी फैमिली के लिए खड़ी है और बाकी भी पार्टी के जितने लोग हैं सबके लिए खड़े हैं। ऐसा नहीं होगा कि पार्टी किसको छोड़ दे, ये एक मिसकम्युनिकेशन की वजह थी, लेकिन इंशाल्लाह इसको दोबारा रिपीट नहीं किया जाएगा। ये चीजें काबिल माफी नहीं है बिल्कुल। अगर कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी भी फिक्स करनी होगी तो वो भी फिक्स की जाएगी, इस पे इस तरह चीज को इग्नोर नहीं किया जा सकता। फेयर इनफ। आप लोगों ने एक शो कॉज नोटिस कल जारी किए हैं अपने अरकान असेंबली को, उसमें एक नाम है जो अंडर डिस्कशन है, सबसे ज़्यादा अंडर डिस्कशन जो है वो ज़ैन कुरैशी साहब का नाम है। ऑब्वियसली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जब आती, शाह महमूद कुरैशी साहब का नाम आता था, मेहरबानो साहिबा का नाम आता था, ज़ैन कुरैशी साहब का नाम आता था। सबसे पहले मुझे ये बताइए कि जब आपको ये खबर मिली कि ज़ैन कुरैशी साहब कुड बी वन ऑफ दोज पीपल, आपको शौक लगा? देखें, जिस तरह आप देखें कि उनके वालिद साहब ने पिछले 16 महीने में काफी कुर्बानी दी है पार्टी के लिए। जब बड़े बड़े लोग, ओल्ड स्टालवर्ड्स जो थे, वो इमरान खान साहब को छोड़ के भाग गए इस वजह से कि जी जेल ना जाना पड़े, और ब्लैकमेल हो गए, जो भी हो गए, लेकिन शाह महमूद साहब इस एज में ही 68, वो इमरान खान के साथ खड़े हुए हैं अभी तक। हालांकि वो चाहते तो डील करके बाहर आ सकते थे, तो शाह साहब की कमिटमेंट पे तो कोई क्वेश्चन नहीं उठाया जा सकता, ना उनकी लॉयल्टी पे, और आप उनकी बाकी फैमिली को भी देख लें। लेकिन जहां तक ज़ैन कुरैशी साहब की बात है, देखें, ये अब मैटर है हमारा जो डिसिप्लिनरी कमेटी है, अब वहां पे सब जुडिस है। बिल्कुल, अगर देखें, सब अगर किसी ने कुछ किया है तो अगर वो उसका जवाब नहीं दे सकता, तो जो मेरे लिए सजा है या किसी और पार्टी के मेंबर के लिए सजा है, वो ज़ैन कुरैशी साहब के लिए भी वही सजा होगी। लेकिन उनको मौका दिया गया है कि वो इसकी एक्सप्लेनेशन दें, और अगर सेटिस्फैक्ट्री एक्सप्लेनेशन ना हुई तो जो भी हमारी पार्टी का जो कानून है
جو کانسٹیٹیوشن کہتا ہے اس کے تحت کاروائی ہوگی. لیٹ سی کہ جو بھی آگے کاروائی ہوتی ہے اب سب جوڈس ہے تو میں اس پہ اتنا کمنٹ نہیں کر سکتا ابھی. لیٹس موو ٹورڈ سپریم کورٹ. جسٹس منصور علی شاہ صاحب، پاکستان تحریک انصاف بار بار انسسٹ کرتی رہی کہ ان کو نوٹیفائی کیا جائے as next chief justice of Pakistan. Eventually Justice Yahya Afridi صاحب is our next chief justice of Pakistan. پاکستان تحریک انصاف کس حد تک ہوپ فل ہے کہ ان کے مقدمات، ان کے معاملات جو چل رہے ہیں ان میں کوئی بہتری آ سکتی ہے؟ آبویسلی ہر سائل جو ہوتا ہے وہ عدالتوں سے ایک ہوپ لے کر ہی جاتا ہے، بٹ اتنی بڑی ڈیولپمنٹ تھی کہ تحریک انصاف کی ڈیمانڈ یا انٹائرلی ڈفرینٹ تھی، اور جو ایونچولی نوٹیفیکیشن ہوا وہ یحییٰ افریدی صاحب کا ہو گیا. اچھا دیکھیں، میں آپ کو پہلے رائے صاحب ایک بات کر دوں. میں یحییٰ افریدی صاحب کی بھی اتنی ہی رسپیکٹ کرتا ہوں جتنی میں منصور علی شاہ صاحب کرنی بھی چاہیے، اور میری نظر میں وہ بھی اتنے ہی انڈیپینڈنٹ ہیں جتنے منصور علی شاہ صاحب ہیں. اب ہمارا یہ شخصیات کا ایشو نہیں تھا، ہمارا ایشو تھا اصول کا، آئین کا، کہ آئین کہتا ہے کہ جو سینئر موسٹ جج ہوگا وہ چیف جسٹس آف پاکستان بنے گا. اب یہاں پہ آئین کے ساتھ ایک 2 نمبر طریقے سے لوگوں کو خرید کے، ڈرا کے آئین میں چھیڑخانی کی گئی. قاضی فائزہ صاحب نے ججمنٹس دی جس سے ان کو فائدہ ہوا. ہماری ریزرو سیٹس کا ایشو بنایا گیا، ری کاؤنٹنگ میں ہم سے سیٹیں چھینی گئی. جو پوری ریاست نے پورا زور لگایا کہ ایک ایسی پارٹی جس کی 17 سیٹیں تھیں ان کی کولیشن کو 2/3 میجورٹی دے کے یہ ایک فساد بنایا. انہوں نے فیک بوگس قسم کی آئینی ترمیم پاس کی اور اس کی بنا پہ اب انہوں نے ایک میکینزم ڈرائیو کیا ہے کہ ہم نے چیف جسٹس اس طرح اپوائنٹ کرنا ہے. تو ہمارا جو موقف ہے، ہمارا اختلاف ہے، وہ جو یہ پروسیجر اڈاپٹ کیا گیا، جس طرح آئینی ترمیم بنائی گئی ہے. اور عدلیہ کو دیکھیں، اب فار انسٹنس ایسی سچویشن میں اگر منصور علی شاہ صاحب بھی چیف جسٹس اپوائنٹ ہو جاتے ہیں نا، میں آپ کو اتنا بتا رہا ہوں، وہ ایک ٹوتھ لیس ٹائیگر والی بات ہو جاتی. جس طرح یونائٹڈ نیشنز کو ہم کہتے ہیں جب وہ کشمیر کا ایشو آتا ہے یا اسرائیل کا ایشو آتا ہے وہ کچھ کر نہیں سکتے، کیونکہ آپ نے جوڈیشری کو باندھ دیا ہے، آپ نے اس کو ایگزیکٹو کے تابع کر دی ہے، آپ نے اس کے ہاتھ کو بیڑیاں لگا دی ہیں. اب جوڈیشری نے اپوائنٹ ہی ان لوگوں کی مرضی سے ہونا ہے، ان کی پوسٹنگ ٹرانسفر بھی ان لوگوں کی مرضی سے ہونی ہے، ہر چیز بینچز بھی انہوں نے بنانے ہیں. تو جوڈیشری کیا ان کے خلاف فیصلہ کرے گی؟ جوڈیشری اب انڈیپینڈنٹ نہیں ہے، اس پہ قبضہ ہو گیا ہے ایگزیکٹو اور لیجسلیچر کی طرف سے. سو ہمارا موقف یہ ہے، ہم یحییٰ صاحب کی بہت عزت کرتے ہیں اور ان سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں وہ ابھی بھی انڈیپینڈنٹلی کام کریں گے. لیکن یہ جو طریقہ کار اپنایا گیا ہے، جس طرح ان کو اپوائنٹ کیا گیا، جس طرح آئین میں ترمیم کی گئی، بالکل جوڈیشری کا آئین کا بیسک سٹرکچر کا آئین کا جو ہے اس کا بیڑا غرق کر کے جوڈیشری کو کمپرومائز کر کے اپنی مرضی کے فیصلے لینے کے لیے یہ سارا انہوں نے سٹرکچر کھڑا کیا ہے. اور ہماری جدوجہد جاری رہے گی جب تک یہ وہی میں آ رہا تھا کہ واٹ از دا فارم آف دیٹ جدوجہد، واٹ نیکسٹ؟ کیونکہ ایک لمبی چوڑی آپ نے لسٹ مجھے گنوائی کہ that's what they have done in 26th constitutional amendment. اس سے آگے پاکستان تحریک انصاف کا کیا لاہے عمل ہوگا؟ کیا ایجیٹیشن سڑکوں کے اوپر وکلا کو ساتھ؟ دیکھیں رائے صاحب، ایک تو بڑی اچھی بات ہے کہ قاضی فائزہ صاحب جو ہیں وہ 25 تاریخ کو ریٹائر ہو رہے ہیں. تو میرے خیال سے اس ملک میں ہر کسی کو یوم نجات منانا چاہیے اور خوشی میں تو اعلان کرتا ہوں، میں اپنی جیب سے میرے کوئی 40-50 درجن ڈونٹ جو ہیں وہ غریبوں میں بانٹوں گا، ان کو کھلاؤں گا بھی. صحیح، ایک تو سب سے اچھی بات یہ ہے کہ غریبوں کو آپ ویسے پیسے دے دیجیے گا، ان کا ڈونٹ سے کیا لینا دینا؟ آپ ویسے ان کو پیسے دے دیجیے گا، غریبوں کو ڈونٹ سے کسی کا کیا لینا دینا؟ غریب اور ڈونٹ کا کیا لینا دینا؟ نہیں، کھا لیں گے، غریب بھی کھا لیں، کیا ہوگا؟ ان کو کبھی دفعہ موقع نہیں ملتا تو وہ بھی کھا لے، ڈونٹ کیا ہو گیا؟ تو اس وجہ سے دوسری بات کہ ہمیں امید ہے کہ جب یحییٰ افریدی صاحب ان حالات میں بھی چیف جسٹس ہوں گے تو جوڈیشری اس طرح ایکٹ نہیں کرے گی کہ ایک سائڈ چوز کر لے، جی ہم اس سائڈ میں اور پی ٹی آئی کا بیڑا غرق کرنا ہے. ایک تو ہمیں امید ہے جوڈیشری میں کچھ اچھے فیصلے آنے کی، اور ساتھ ساتھ دیکھیں ہم نے آئینی سٹرگل تو کرنی ہے، لیکن اب ہم نے اپنی عوام کو موبلائز کرنا ہے، ہم نے پراپر ان کو رستہ دکھانا ہے. اور ایک بڑی لمبی جنگ ہے، اب یہ چلتی رہے گی اور اس کو ہم نے جاری رکھنا ہے، ساری رکھنا ہے. کیونکہ اب یہ لائرز موومنٹ بھی آپ دیکھیں آہستہ آہستہ پیس پکڑے گی. مجھے نظر آ رہا ہے کہ لائرز جو ہے وہ بدل ہو رہے ہیں. ابھی سپریم کورٹ بار کا الیکشن بھی آ رہا ہے، اب اس میں دیکھیں گے کس طرح کے نتائج آتے ہیں. کہ جو وکیل ہیں وہ بنیادی طور پہ ہمیشہ وہ ڈیموکریسی کی سائڈ پہ رہتے ہیں، وہ کبھی ڈکٹیٹرشپ یا مارشل لاء کے ہمیشہ خلاف انہوں نے اسٹرگل کی ہے. تو اس وجہ سے یہ سول سوسائٹی کی ڈیوٹی ہے، ہم لوگوں کی ڈیوٹی ہے، وکیلوں کی ڈیوٹی ہے. یہ ایسے نہیں مسئلہ حل ہونا، اس ملک پہ قبضہ ہو چکا ہے اور یہ قبضہ چھڑانا پڑے گا، اور تبھی چھوڑے گا جب لوگ سڑکوں پہ آئیں گے.
ادروائز مجھے کوئی مسائل حل ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے. بیرسٹر ابوذر سلمان نیازی صاحب تھینک یو سو مچ فار ٹائم. ناظرین سلمان نیازی صاحب پاکستان تحریک انصاف کا انپٹ بھی آ گیا اور ہمارے پاس تھوڑا سا لیگل انپٹ بھی آ گیا کہ زین قریشی صاحب والا معاملہ اور وہ کہ اس کے اوپر جو بھی ان کی پالیسی ہے پاکستان تحریک انصاف کی ان کی پارٹی کی جو بھی پالیسی ہے obviously it will take its course. اس دعا کے ساتھ اجازت دیجیے کہ whatever happens in this country it has to happen کہ ہمارا آپ کا ہم تمام 25 کروڑ پاکستانیوں کا مستقبل جو ہے اس میں آسانیاں ہو بہتری ہو ایز اے نیشن ہم لوگ پروگریس کریں اور انشاءاللہ one day that day has to come. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.